النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اس کا مطلب یہ ہے قرآن فرماتا ہے اللہ کا انعام نبیوں پر ہے اللہ کا انعام صحابہ پر ہے اللہ کا انعام شہداء پر ہے اللہ کا انعام صالحین یعنی کہ بزرگان دین پر ہے بزرگان دین پر اللہ کا انعام ہے. حضرات قرآن کریم نے یہ بات دیا اس لیے اس راستے کو بالکل کلیئر کر دیا کہ نبیوں پر اللہ کا انعام صحابہ پر اللہ کا انعام شہداء اسلام پر اللہ کا انعام صحابہ و بزرگان دین اولیاء کاملین پر اللہ کا انعام. حضرات اس جملے سے میں سارے شکوک و شبہات اور سارے اختلاف کو دور کرنا چاہتا ہوں کہ میری قوم کے لوگوں یہ قرآن کی آیت پاک ہے یہ قرآن کا اعلان ہے یہ قرآن کا پیغام ہے کہ اللہ کا انعام نبیوں پر ہے اللہ کا انعام صحابہ پر ہے اللہ کا انعام شہداء پر ہے اللہ کا انعام صالحین یعنی کہ بزرگان دین پر ہے. میں کہنا چاہتا ہوں یہ لوگوں اللہ کا انعام بزرگان دین پر ہے یہ قرآن فرماتا ہے. اب دنیا کی ساری جماعتیں اعلان کرتی ہے ہم نبیوں سے محبت کرتے ہیں صحابہ سے محبت کرتے ہیں ہم شہداء اسلام سے محبت کرتے ہیں ان تین جماعتوں سے محبت کا دعویٰ تو دنیا کی ساری جماعتیں کر رہی ہے مگر آخری جو جملہ اس آیت کا ہے وہ صالحین کا جو لفظ ہے اس لفظ سے